چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا, رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا, بڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے. اس وقت میں یہاں پہ احمد شاہ روڈ پر موجود ہوں. عبدالرزاق پورانی اسے ذرا سے یہ کھیل لگاتے آ رہے ہیں مرحوم, اس کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے, اس کی یاد کو جاری بسانی رکھنے کے لیے ان کے سابقان ماشاء اللہ اس مشن کو, اس کام کو, اس کیمپ کو جاری بساری رکھے ہوئے ہیں. تو ہمارے درمیان بہت ہی اچھی شخصیت کے موجود ہیں عبدالرزاق پورانی کے ساتھ ساتھ پورانی, جو کسی تعارف کے محتاج نہیں, پورانی ویلفیئر سوسائٹی کے بھی روح رواں ہیں, اور دوسرا کراچی تاجر اتحاد کے بھی روح رواں ہیں. السلام علیکم دکاندار پورانی بھائی. ماشاء اللہ آپ نے اپنے والد کی سب یہ روایت کو برقرار رکھا ہوا, جاری وساری رکھا, وہ مسلسل بڑے سے بڑا کیمپ لگتا جا رہا ہے, مسلسل اچھے سے اچھے کارکردگی ہو رہی ہے. سماجی شخصیت جب شرکت کرتی ہے, ہماری حوصلہ افزائی کرتی ہے, کیونکہ یہ دنیا کل عالم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی جن کے سب کے وجود میں ہے, تو اسی لیے ہم اس کی خوشیاں مناتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو ہم بھی نہ ہوتے نہ یہ ملک ہوتا. جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے دنیا میں, تشریف لائے ہیں ربیع الاول کے مہینے میں, تشریف لائے ہیں اس لیے ہم ربیع الاول کے عید کی طرح مناتے ہیں الحمد للہ, اور یہ عید سے بڑھ کر ہم اس کا ایونٹ مناتے ہیں الحمد للہ. بلد کیا لوگ بڑے جتنی باتیں کرتے کریں, تم نے کی محمد سے وفا, تو نے تو ہم دے رہے ہیں, یہ جانا چاہیے کیا لوگوں کو قلم دے رہے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ یہ کام جاری اور ساری رہے گا, قیامت تک کا جاری ساری رہے گا الحمد للہ. یہاں پہ واپس مقدار میں لنگر کا انتظام کرتے ہیں, کل دن میں ان شاء اللہ دودھ کی سبھی بھی ہوگی, بچوں کے لیے نیاز دبر کا وغیرہ بہت کچھ ہوگا. آج بھی الحمد للہ بنکوا کافی دال چاول کا لنگر ہمیشہ سے لوگوں کو تقسیم کر کے ہم کوشش کرتے ہیں, ثواب جاری حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں الحمد للہ. لوگ بڑے مستقبل ہوتے ہیں ہمارے سبھی سے الحمد للہ. اللہ پاک ہمارا میں تو ہم سے یہ کام لیتا ہے, اللہ پاک ہمارے کاوشوں کو قبول کرے, ہمارے والد فرمائے. ہماری پیدائش کے